वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हुकूमत, अपोजिशन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कहीं तो हुकूमत का हिस्सा नज़र आती है, कभी अपोजिशन का। इन सब पे तो हम वक्तन फ़वक्तन गुफ्तगू करते ही रहते हैं, मगर आज हम बात करेंगे जो एक हमें बहुत अरसे के बाद अपोजिशन का इत्तेहाद बनता हुआ नज़र आ रहा है। पाकिस्तान की तारीख़ पे अगर नज़र दौड़ाएं तो बहुत से ऐसे मौक़े थे जहां हमने देखा कि अपोजिशन की जमातें जो तकरीबन दीवार से ही लगी हुई होती हैं, वो इकट्ठी होती हैं, वो एक कॉमन एजेंडा जो है वो प्रेजेंट करती हैं, वो जमहूरियत की बात करती हैं। वो उनको भी कई साल लगते हैं इससे पहले कि वो एक मौसर अंदाज में जो भी हुकूमत वक्त हो या डिक्टेटर हो उसको वो चैलेंज कर सके। मगर इत्तेहाद जब बनता है तो हमेशा हम, जैसे मैंने पहले कहा, कि जो तारीख़ के ऐसे मौक़े हैं वो याद आते हैं। MRD का मौका था, उससे पहले ANP का, माफ़ करिएगा, NAP भी थी। तो ये सब हमने इस तरह की अपोजिशन अलायंसेस देखी हैं। अब पिछले दिनों में भी जैसे ही ये इलेक्शंस ख़त्म हुए तो एक तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जो थी उसके प्लेटफॉर्म का भी जो है वो इस्टेब्लिश किया गया। उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ साथ महमूद खान अचकज़ई साहब भी मौजूद थे। मगर फिर कुछ अरसे के बाद ऐसा लगा कि जैसे ये अपोजिशन का जो इत्तेहाद है ये मौसर नहीं है, कुछ ना मुलाकातें कर सके, ना वो अपनी एक अलायंस को कोई बहुत एक फॉर्मल शक्ल दे पाए। बस कुछ तकरीरें हुई, कुछ कॉन्फ्रेंसेस हुई और मामला आगे पीछे हो गया। मगर गुज़िश्ता रोज़ एक दफ़े फिर ये सब लोग इकट्ठे हुए और इन्होंने अपने ओहदेदारान जो हैं उनका ऐलान किया। ये ऐलान जो था ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब ने किया एक ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस पे जहां ये सब मौजूद थे। महमूद खान अचकज़ई साहब जो हैं वो इस तहरीक के चेयरमैन हैं। इसके साथ साथ अलामा राजा नासिर अब्बास साहब, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब और अख्तर मैंगल साहब ये वाइस चेयरमैन, असद कैसर साहब जो है वो सेक्रेटरी जनरल, साहिबजादा हामिद रज़ा जो है वो सेक्रेटरी इत्तलात हैं। सो ये सब इनका ऐलान हुआ। बट अब मकसद क्या होगा और इसके अंदर किस तरह ये अपने मकसद को आगे लेकर बढ़ेंगे? एहतजाज होगा, जलसे होंगे, किसी और किस्म की तहरीक चलेगी? ये तफसीलात जो हैं इन पे हम आज बात करेंगे। साथ में हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसके अब जो अपोजिशन की एक बहुत बड़ी जमात तो ज़रूर है, मगर उनकी अपनी इतनी जिसको कहते हैं अंदरूनी लड़ाइयाँ हैं कि ना तो वो एक मौसर रोल अदा कर सके हैं अपोजिशन जमात के तौर पे पार्लियामेंट में, तो क्या वो इस इत्तेहाद का एक अच्छा हिस्सा बन सकेंगे? क्या उनकी लड़ाइयों की वजह से तो ये इत्तेहाद जो है वो गैर मौसर नहीं हो जाएगा? और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि अपोजिशन की एक तो और जमातें भी हैं, वो बात तो बहुत कर रही थी शुरू में, वो नज़र नहीं आ रही है इस इत्तेहाद में। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, वाइमन है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान। वेलकम टू द शो सर। एक तो सर इसका कोई शॉर्ट नेम भी बना देना, MRD ARD, तो हमारी जिंदगी जरा अपोजिशन अलायंस कह सकती हैं। वो ये क्योंकि बाय द टाइम मेरे जैसे लोग स्पेशली जिनकी उर्दू कमजोर है, हम इसको पूरा कहते हैं तो 4 दफे तो अटक जाते हैं। दुरुस्त बात है, दुरुस्त बात। So we need an ARD MRD kind of eventually yes, you need to find that for us। अच्छा सर, तो ये बताएं कि काफ़ी बीच में हम कह सकते हैं गैप सा आ गया। आप लोग पहले भी इकट्ठे हुए, एक आध दफ़े आपके सेमिनार्स भी इस्लामाबाद में हुए, फिर बिल्कुल जैसे लगा कि गैर मौसर हो गया है या ख़त्म हो गया है, फिर अचानक कल आप सब इकट्ठे हुए और ये सामने आया। सो व्हाट्स बीन हैपनिंग बिहाइंड द सीन्स, और वाज इट जस्ट कि गर्मियाँ ज़्यादा थी तो सब इधर उधर हो गए? जी शुक्रिया। देखें, इसमें तो कोई शक नहीं है कि जो मुल्क के हालात हैं, जो मंजरनामा है सियासी, पॉलिटिकल पार्टीज़ एब्डिकेट कर चुकी हैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से, पार्लियामान बेमायनी हो चुकी है, जुडिशरी को 26th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के ज़रिए फ़तह कर लिया गया है, मीडिया को पीका कवानीन के तहत उनके सर पे एक कांस्टेंट तलवार लटका दी गई है, अवाम वो अपने माशी
حالات میں اس طریقے سے پھنسے ہوئے ہیں کہ ان کی زندگی مشکل سے مشکل ہوتی جا رہی ہے. تنخواہ دار طبقہ ہو, اس ملک کے کسان ہو, تو یہ جو حالات ہیں یہ کسی بھی اپوزیشن الائنس یا اپوزیشن کی سیاست کے لیے موزوں ترین حالات ہوتے ہیں. لیکن صرف آپ ہی نہیں, پاکستان کے لوگ بھی یہ جنرلی کافی عرصے سے محسوس کر رہے تھے کہ شاید اپوزیشن اس طرح کا کردار نہیں ادا کر رہی جو لوگوں کی توقعات ہیں. لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ان کے ایک حق پہ بھی ڈاکہ ڈالا گیا. 8 فروری کے الیکشنز جس طریقے سے مینیپولیٹ کیے گئے, جو ریزلٹس ہمارے سامنے آئے, تو لوگ تو کافی ایک طرح سے خفگی میں ہے, غصے میں ہے, لیکن ان کے اس سینٹیمنٹ کو اظہار دینے کے لیے کوئی ایک ایسا فورم, کوئی جماعت اس طریقے سے پرفارم نہیں کر پا رہی تھی. اپوزیشن کی دیگر جماعتیں, ہم نے بہت آپس میں ملاقاتیں بھی کی, لیکن وہ ہمیشہ یہی تاثر ابھرا کہ نشستن گفتم برخاستم. تو اب ضرورت اس چیز کی ہے کہ جو حالات بن چکے ہیں کہ ان کے اندر آپ کو ایک ابتدا کرنی ہے. بھلے آپ کی ہمبل بگننگز ہوں, لیکن اس ابتدا میں ہمارے ساتھ پاکستان کی فرنٹ سب سے ایک بڑی جماعت تحریک انصاف موجود ہے. محمود خان صاحب, ان کا پاکستان کی سیاست میں ایک بڑا نام ہے اور ایک ہمیشہ ان کی ایشوز کے اوپر ایک منفرد پوزیشن رہی ہے. اسی طرح علامہ ناصر عباس صاحب, اختر مینگل صاحب. تو یہ بگننگز تو ہم نے کی ہیں کہ ہم اکٹھے ہوئے, اس کو باقاعدہ تنظیمی شکل دی, اور دیگر لوگوں کے پاس بھی جائیں گے, انہیں بھی اس کے اندر آنے کی دعوت دیں گے, اور ہماری بہت سے اور دیگر جماعتوں کے ساتھ بات چیت اس ضمن میں چل بھی رہی ہے. اور پھر ایونچولی دیکھیں, ہمیں سیمینارز اور ان چیزوں سے بھی باہر نکلنا پڑے گا. بالکل صحیح سر. اور اس وقت جو پاکستان کے لوگ محسوس کر رہے ہیں, جو پاکستان کے لوگ چاہتے ہیں, وہ یہ ہے کہ کوئی باہر نکلے, باہر نکل کے ان کے حقوق کی گفتگو کرے, ان کی زندگیوں کی گفتگو کرے. 25 کروڑ لوگوں کا یہ ملک ہے, اور الٹیمیٹلی چاہے جو کچھ بھی ہو اس کو ایک بڑے تصفیے کی جانب لے کر جائے. کل میرے خیال سے رضا ربانی صاحب انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی. رضا ربانی صاحب نے بھی گرینڈ ڈائیلاگ کی بات کی, انہوں نے بھی چارٹر آف ڈیموکریسی 2 کی بات کی. یہ ہمیں اب کرنا پڑے گا. اب ہمارے پاس آپشنز ختم ہوتی جا رہی ہیں. بلوچستان کے حالات دیکھ لیں, خیبر پختونخوا کے حالات دیکھ لیں, دہشت گردی دیکھ لیں, سیاسی بحران دیکھ لیں, معاشی عدم استحکام. تو ان چیزوں کو کہیں تھمنا تو ہے, اور ایونچولی تھمنے کا طریقہ یہی ہے کہ بیٹھ کے آپس میں تمام قوتیں ایک کسی چیز کے اوپر ایک چارٹر آف ڈیموکریسی آپ نیا کریں, آپ ایک گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کریں, تو تبھی اس ملک میں آپ یہ طوفان کو روک سکیں گے. سر I'll come back to the points that you made, but very quickly بتائیں کہ نا مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کے ساتھ آئے ہیں, وہ بھی obviously opposition کی ایک جماعت ہے, اور ماضی میں مؤثر رول بھی انہوں نے وہ کیا. اور دوسرا شاہد عباسی صاحب, ہی واز دیئر جب آپ لوگوں کا وہ سیمینار اسلام آباد میں ہوا تھا, جب بلاک کر دیا آپ لوگوں پہ وہ آڈیٹوریم, بٹ وہ بھی نہیں نظر آئے. تو یہ اب 2 جماعتیں اور بھی ہو سکتی ہیں, کوئی خاص وجہ؟ مفتاح بھائی اور شاہد خاقان صاحب اس ملک میں نہیں تھے, ملک سے باہر تھے. اچھا, دونوں باہر تھے ملک سے. میری دونوں سے بات ہوئی, اور وہ دونوں ملک سے باہر تھے, اور انہوں نے کہا کہ آپ ہماری نمائندگی کریں, تو باقی گفتگو ہم آ کر آپ کے ساتھ بیٹھ کر کر لیں. سر اب یہ نمائندگی سے پھر میرے دماغ میں تیسرا سوال آ رہا ہے کہ آپ نے کیا ان کو جوائن کر لیا؟ نہیں, ان کے ساتھ تعلق ایسا ہے, بہت عزیزداری بھی ہے, دوستی بھی ہے. کلاس روم کے اندر دوست کو کہتے کہ بس تم اٹینڈنس میری بھی لگا دینا, آپ نے تو بات ایسے کی. اور جہاں تک مولانا فضل الرحمان صاحب کا تعلق ہے, ان کی صورتحال once bitten twice shy. ماضی میں جب پی ڈی ایم بنا, ان کی بڑی توقعات تھیں, اور پھر ہم نے دیکھا کہ متواتر ان کے ساتھ ایسا ہوا کہ مولانا نے اس وقت بڑی اگریسو پالیٹکس کی, سڑکوں پر بھی نکلے, لانگ مارچ بھی کیا, اسلام آباد بھی پہنچے, لیکن دوران سفر جن جن لوگوں پر ان کا تکیہ تھا وہ سارے آہستہ آہستہ غائب ہوتے گئے. حتیٰ کہ جب وہ لانگ مارچ کر رہے تھے تو شہباز صاحب اس وقت لاہور استقبال کے لیے بھی نہیں گئے. تو وہ مولانا کے تلخ تجربات ہیں, وہ ضرور یہ چاہتے ہیں کہ اپوزیشن آپس میں یکجا ہو, لیکن جو کنسرنز ہیں وہ ایڈریس کیے جائیں. ابھی آج میرے خیال سے ناراضگی بھی ان کی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ, دیکھیں انہوں نے بہت فاصلہ بھی طے کیا,
جتنی دوریاں تھیں آج سے چند سال قبل، آج کم از کم ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ اتنی دوریاں نہیں ہیں. تو بریک تھرو تو آپ کرنے کے امکانات زیادہ پیدا ہو گئے ہیں. تو ان کے ساتھ بھی گفتگو شنید جاری رہے گی، ان کو بھی قائل کرنے کی کوشش کریں گے. اور اگر وہ آتے ہیں 100 بسم اللہ، اور اگر وہ یہ سوچتے ہیں کہ بعد میں اس کو جوائن کیا جائے، تو ہم تو اپنا سفر اس کو جاری رکھیں گے. پھر اسی طرح اور جماعتیں ہیں، جماعت اسلامی ہے، اسی طرح اور دیگر ملک بھر میں جماعتیں ہیں جن سے بات کر کے، اور جماعت کی انہوں نے کچھ سالوں سے ایک پرنسپل ڈیسیجن لیا کہ ہم نے کسی الائنس کا حصہ نہیں بننا. صحیح. لیکن ہم نے ایشوز کے اوپر کسی کا ساتھ دینا ہے یا کسی کا ساتھ نہیں دینا، یہ ان کی پرنسپل پوزیشن ہے. ٹھیک ہے. اور ہمارے ایشوز ایسے ہیں جو ہم نے ان کے ساتھ بھی شیئر کیے ہیں، جماعت اسلامی کے ساتھ بھی شیئر کیے ہیں، کہ جن کے اوپر کسی کو اس کے اوپر ہو ہی نہیں سکتا کہ یار کہ یہ ایشوز پاکستان کے فائدے کے لیے نہیں ہے. تو دیگر جماعتوں کو بھی انشاءاللہ آن بورڈ کر لیں گے. یہ تو اب ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. صحیح. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. ویل بی رائٹ بیک.